ٹھیک صلوات پر محمد و اہل بیت محمد ٹھیک ہو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد كذلك الله ربي بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام میم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وَيُتِمُّونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَٰكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ قُل لَّا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين التماس دعاء اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد يا الله أنت المعمود بحق محمد أنت الآلاء بحق علي أنت الفاتر بحق فاطمة الزهراء أنت الموسن بحق الحسن أنت القديم على لسان بحق حسین علیہ السلام الہی صدقہ محمد و اہل بیت محمد کا اس مجلس پاک کا ثواب جو اس کے علاوہ کلام مجید 12 مرتبہ پڑھا گیا ہے سورہ یاسین 185 مرتبہ سورہ ملک 118 سورہ رحمان 141 درود پاک 60,000 مرتبہ اور سورہ مزمل 80 اور اسی طرح باقی سورہ نور 95 پہلا کلمہ 300 یہ جو کچھ پڑھا گیا ہے خار خیر کیا گیا ہے اہتمام کیا گیا ہے مجلس پاک کا ختم پاک کا ثواب 124,000 انبیاء علیہ السلام کے مل کر تیم منظور و مقبول فرما 14 معصومین علیہ السلام کے مل کر تیم منظور و مقبول فرما خصوصاً سرکار ختمی مربت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مل کر تیم منظور و مقبول فرما شہدائے کربلا شہدائے اسلام صالحین صحابہ کرام کے مل کرتے ہیں منظور و مقبول فرما جو ثواب حاصل ہو جناب سید الطاف شاہ صاحب اور رابعہ بی بی تعظیم بی بی سید فدا حسین شاہ صاحب کے روح کو اسال فرما بارالا ان کی قبر کی منازل کو آسان فرما برزق کی منازل کو آسان فرما ان کو ہر مشکل میں مشکل کشا کا سہارا عطا فرما دار علیین میں جگہ عطا فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما شفاعت پاک نبی آل نبی نصیب فرما صدقہ محمد و اہل بیت محمد کا جتنے حاضرین ہیں صاحب خانہ کی اور اموات ہو چکی ہیں تمام حاضرین کی جتنی اموات ہو چکی ہیں ان تمام کی قبروں پر رحمتوں کا نزول فرما ہمیں ہمیشہ سچ بولنے حلال کمانے حلال کھانے کی توفیق عطا فرما قرآن پاک پڑھنے اس سے ہدایت حاصل کرنے نماز پڑھنے نمازی بننے کی توفیق عطا فرما بارِ الٰہی تو رحمان اللہ ہے رحیم اللہ ہے غفور اللہ ہے کریم اللہ ہے تیری بارگاہ میں التماس ہے جس طرح تو چاہتا ہے جس طرح تیرا محبوب چاہتا ہے جس طرح پیارے محبوب کی پیاری اہل بیت چاہتی ہے ہمیں اس طرح کا صحیح انسان بننے کی توفیق عطا فرما وطن عزیز پاکستان کی حفاظت فرما اس کی سرحدوں کو محفوظ فرما
ادارے جو آپس میں لڑ رہے ہیں بارے رائے ان کو اپنے حدود کے اندر رہ کر کام کرنے کی توفیق عطا فرما. علماء اعلام کا سایہ مرسر پر قائم دائم فرما. حجت خدا یوسف زہرا امام زما کا جلد ظہور فرما. ہم گنہگاروں کو ان کے جان نثاروں میں جگہ عطا فرما. برلا یہ خرچ اخراجات یہ سب محنت عبادت اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما. اس جگہ پہ عزاداری مظلوم کربلا سادات برپا کرتے ہیں ہمیشہ کے لیے, انہیں توفیق دے کہ یہ اس ترڈے پہ ہمیشہ عزاداری مظلوم کربلا برپا کر سکے. صدقہ محمد و اہل بیت محمد کا ہمیں محبت پیار اخوت بھائی چارے سے زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرما. محبان اہل بیت جہاں کے بھی رہتے ان کی مال و جان کی حفاظت فرما. بارلا حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما. زیارات مقامات مقدسہ وہ مقدس نگری مقدس جگہ جہاں 70 کرم پہ بہن دیکھتی رہی بھائی بے دردی سے ذبح ہوتا رہا, بارلا اس ذری کی زیارت نصیب فرما. وہ سعودی عرب وہ جنت البقیع جو آج انہدام قبور معصومین ہے کہ اس جگہ پہ جس طرح پہلے ذریعہ تھی ہم گناہ گار آنکھوں کو اسی طرح ذریعہ بنی ہوئی ہمیں زیارت نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. سب سے التماس ہے ایک دفعہ الحمد تین دفعہ کل شریف پڑھ کر مرحومین کے روح کو اسال فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. ما صلى على محمد ما صلى على محمد ما صلى على محمد. وبس ثواب هذه صبر حضرات هذه ثواب المجلس عزاء ثواب الختم الشريف الى روح المرحومين مغفورين بحق محمد وال الطيبين الطاهرين. اللہم ان کانوا محسنین فزد فی احسانہ ان کانوا مسیئین فتجاوز عن سیئاتہم واشرہم مع النبی والائمۃ الطیبین الطاہرین المعصومین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنی برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. متائیں پیچھے خوشی سے بیٹھے ہیں.